जाफर एक्सप्रेस पर हमला, सिक्योरिटी फोर्सेस का दहशतगर्दों के खिलाफ ऑपरेशन मुकम्मल। तमाम यरगमाल मुसाफिरों को बाहिफाजत बाजियाब करा लिया गया। तमाम 33 दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल कर दिया गया। ऑपरेशन से पहले दहशतगर्द 21 मासूम जानें ले चुके थे। ऑपरेशन के दौरान किसी मासूम शहरी की जान नहीं गई। एफसी के 4 जवान शहीद हुए, 3 जवानों को चौकी के करीब शहीद किया गया। क्लियरेंस ऑपरेशन के दौरान कोई जवान शहीद नहीं हुआ। DG ISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी की प्रोग्राम ऑन दी फ्रंट में गुफ्तगू। कहा कि दहशतगर्द सेटेलाइट फोन के जरिए अफगानिस्तान में अपने मास्टरमाइंड और सहूलतकारों से राब्ते में थे। मुसाफिरों को ढाल के तौर पर इस्तेमाल कर रहे थे। बैरूनी आकाओं की एमा और सहूलतकारी के जरिए मासूम लोगों को निशाना बनाया गया। दहशतगर्दों का दीन इस्लाम और बलोचिस्तान से कोई ताल्लुक नहीं। किसी को मासूम शहरियों को निशाना बनाने की इजाजत नहीं देंगे। दहशतगर्दों से आनी हाथों से निपटा जाएगा। DG ISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने प्रोग्राम ऑन द फ्रंट में गुफ्तगू के दौरान सैटेलाइट तस्वीर की मदद से जाफर एक्सप्रेस पर हमले की तफसीलात बताई और आगाह किया कि क्लियरेंस ऑपरेशन कैसे किया गया। उन्होंने कहा, दहशतगर्दों ने 3 टोलियों में मुसाफिरों को बिठाया हुआ था। मुसाफिरों की टोलियों के साथ खुदकुश बमबार भी मौजूद थे। पाकिस्तान एयरफोर्स की मदद से जवानों ने सबसे पहले उन खुदकुश बमबारों को निशाना बनाया, फिर एक एक बोगी को क्लियर कराया गया। क्लियरेंस ऑपरेशन में बड़ी एहतियात बरती गई। किसी मुसाफिर को नुकसान नहीं पहुंचा। हमने बगैर नुकसान के यरगमालियों को बाजियाब कराया। रेलवे हुकाम के मुताबिक ट्रेन में 440 मुसाफिर सवार थे। रेस्क्यू ऑपरेशन में पाकिस्तान आर्मी, एयरफोर्स, एफसी और SSG कमांडोज ने हिस्सा लिया। वाक़े के चंद मिनटों बाद भारतीय मीडिया पर गुमराहकुन रिपोर्टिंग शुरू हुई। भारतीय मीडिया पर पुरानी और AI से बनाई गई वीडियोस चलाई गई। दहशतगर्द और उनके आकाओं का गठजोड़ वाज़ेह हो गया। DG ISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी की प्रोग्राम ऑन द फ्रंट में गुफ्तगू। कहा, पाकिस्तान में कुछ मखसूस सियासी अनासर भी बेबुनियाद प्रोपेगेंडा करते हैं। सियासी इक़्तिदार की हवस में कुछ अनासर कौमी मफाद को भी भेंट चढ़ा रहे हैं। पाकिस्तान की बाशऊर अवाम इन तमाम चीज़ों को देख रहे हैं और समझ रहे हैं कि सोशल मीडिया पर गुमराहकुन प्रोपेगेंडा किया जाता है। पाक फौज रोजाना की बुनियाद पर 160 से ज़ायद इंटेलिजेंस की बुनियाद पर ऑपरेशन कर रही है। हमारी शहादतें और कुर्बानियां कौम और दुनिया के सामने हैं, जो इस बात की गमाज़ी करती हैं कि हम दहशतगर्दी के खिलाफ मुसाहमत की अलामत हैं। DG ISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी की प्रोग्राम ऑन द फ्रंट में गुफ्तगू। कहा, मगर दहशतगर्दी के खात्मे के लिए सियासतदानों और मुआशरे के किरदार पर भी सवालिया निशान है। दहशतगर्दों को कानून के मुताबिक सख्त से सख्त सजाएं मिलनी चाहिए, मगर इस मामले में हम कहां खड़े हैं ये देखना होगा। नेशनल एक्शन प्लान के मुताबिक फैसला हुआ था कि दहशतगर्दी के खिलाफ कौम का एक बयानिया होगा। इसका क्या बना? आप कुछ लोगों को कभी कभी तो बेवकूफ़ बना सकते हैं, मगर हमेशा सबको बेवकूफ़ नहीं बना सकते। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कामयाब जाफर एक्सप्रेस ऑपरेशन पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खिराज तहसीन। कहते हैं कि जवानों की महारत और सिपा सलार की क़यादत की बदौलत बगैर नुकसान ऑपरेशन मुमकिन हुआ। जाफर एक्सप्रेस ऑपरेशन इंतहाई महारत के साथ किया गया। जवानों ने बहादुरी और दलेरी से 33 दहशतगर्दों को हलाक किया। वज़ीर आज़म का सिक्योरिटी फोर्सेस के जवानों और मुसाफिरों की शहादत पर अफसोस का इजहार। कहा कि शहरियों को नुकसान पहुंचाने वालों का दीन इस्लाम और पाकिस्तान से कोई ताल्लुक नहीं। मासूम शहरियों पर हमला करने वालों को हर मुहाज पर शिकस्त देने के लिए पुरअज़्म हैं। मुल्क से दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे तक जंग जारी रहेगी। वज़ीर आज़म आज एक रोज़ा दौरे पर कोयटा पहुंचेंगे। अमन व अमान की सूरत हाल पर इजलास की सदारत करेंगे। जाफर एक्सप्रेस पर दहशतगर्दों के हमले पर ब्रीफिंग दी जाएगी। दहशतगर्दों से निपटने के लिए अहम फैसले भी किए जाएंगे। जो रियासत के खिलाफ बंदूक उठाएगा उसका खात्मा करेंगे। जो रियासत तोड़ने की बात करेगा उसका कलाकमा करेंगे। कोई भी मुल्क तोड़ने की बात बर्दाश्त नहीं करता। 1 इंच पर भी किसी को कब्जा करने नहीं देंगे। रियासत मुज़ाकरात के लिए तैयार है, लेकिन ये मुज़ाकरात करना नहीं चाहते। क्या रियासत दहशतगर्दों से माफ़ी मांगे? हमें अब इस लड़ाई को समझने की ज़रूरत है। दहशतगर्द बंदूक के ज़ोर पर अपना नज़रिया मुसल्लत करना चाहते हैं। कलअदम तंजीमें बंदूक के ज़ोर पर अपनी बात करते हैं। वज़ीर आला बलोचिस्तान मीर सरफराज बुगटी का असम्बली में इज़हार ख्याल। कहा,
بلوچستان میں کون قتل و غارت کر رہا ہے؟ ہم ان کا نام لینے سے کیوں گھبراتے ہیں؟ کیوں حقیقت پر بات نہیں کی جاتی؟ ریاست کی جانب سے بار بار موقع دیے جانے کے باوجود دوبارہ اس طرح کی کارروائیاں کی جاتی ہیں۔ نہتے مزدوروں اور مسافروں کو مارا جاتا ہے، عام بلوچ کو ورگلایا جاتا ہے۔ یہ کون سی بلوچ روایات ہیں؟ دہشت گردی پھیلانے کا مسئلہ سیاسی نہیں ہے، دہشت گردی کی جنگ گھر گھر تک پہنچ گئی ہے۔ حکومت اور اپوزیشن کو اب سوچنا ہوگا۔ حکومت نے اپنی ریٹ قائم کرنی ہے، بلوچستان میں امن کا سورج بحال کریں گے۔ بلوچستان میں جعفر ایکسپریس پر حملہ، دنیا کا سخت رد عمل۔ امریکی سفارت خانے کے دہشت گرد حملے اور مسافروں کو یرغمال بنانے کی شدید مذمت۔ کہا کہ ہم اس مشکل وقت میں پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ امریکہ نے BLA کو ایک عالمی دہشت گرد گروپ قرار دے دیا۔ چین کی بھی دہشت گرد حملے کی شدید مذمت، پاکستان کی بھرپور حمایت جاری رکھنے کے عزم کا اظہار۔ یورپی یونین کی سفیر رینا کورینکا کی بھی حملے کی مذمت، کہا کہ ہماری ہمدردیاں پاکستانی عوام اور متاثرہ خاندانوں کے ساتھ ہیں۔ ایران کی بھی مسافر ٹرین پر حملے کی مذمت، شہریوں کو نشانہ بنانا خوفناک ہے۔ ترجمان ایرانی وزارت خارجہ فرانس کی بلوچستان میں حملے کی مذمت، متاثرین اور ان کے اہل خانہ کے ساتھ ہمدردی کا اظہار۔ جرمنی کے سفیر کی مسافر ٹرین پر حملے کی مذمت، سیاسی مقاصد کے لیے کسی بے گناہ کا خون بہانا افسوسناک ہے۔ مشکل گھڑی میں پاکستانی عوام کے ساتھ کھڑے ہیں۔ جرمن سفیر، ترکیہ، ناروے، رومانیہ، روس اور UK کی بھی ٹرین حملے کی شدید مذمت۔ بانی PTI کا اپنا وزن دہشت گردوں کے پلڑے میں ڈال دینا افسوسناک اور قابل مذمت ہے۔ دوسروں کو حدود یاد دلانے والے کی اپنی بھی کوئی حدود ہے یا نہیں؟ جعفر ایکسپریس پر حملے اور سینکڑوں مسافروں کے اغوا کی مذمت کی جائے۔ سینیٹر عرفان صدیقی کا سوشل میڈیا پر پیغام۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان کا کہنا ہے کہ بلوچستان میں بھارت کی مدد سے آگ لگائی جا رہی ہے، دہشت گردوں کا خاتمہ کریں گے۔ جب کوئی شخص مسلح ہو کر بات کرے تو پھر سیاسی بات نہیں ہوتی۔ وزیراعظم شہباز شریف سے پاکستان کے مختلف چیمبرز آف کامرس کے صدور کی ملاقات، معاشی استحکام پر حکومتی ٹیم کی تعریف، مشاورتی عمل کا حصہ بنانے پر اظہار تشکر۔ وزیراعظم نے کہا کہ معاشی استحکام کا حصول پہلا زینہ ہے، ملکی ترقی کا سفر اب شروع ہوا ہے، معیشت کی ترقی کے لیے سب کو مل کر کام کرنا ہے، کاروباری برادری کے مسائل کا حل اولین ترجیح ہے، حکومت آپ کا بھرپور ساتھ دے گی۔ پاکستانی کاروباری برادری نے مشکل معاشی حالات کے باوجود صنعت اور تجارت کا سلسلہ جاری رکھا۔ حکومت کاروباری برادری کی سہولت کے لیے ہر ممکن اقدام اٹھا رہی ہے۔ تاجر برادری حکومت کے ٹیکس ریونیو میں اضافے کے لیے سسٹم میں اصلاحات پر اپنی تجاویز دے۔ شرکا نے کہا کہ وزیر اعظم کی قیادت میں ملک معاشی استحکام کے بعد ترقی کی جانب بڑھ رہا ہے۔ پاکستانی بینکنگ سیکٹر کا آؤٹ لک مثبت قرار۔ انٹرنیشنل ریٹنگ ایجنسی موڈیز کی رپورٹ کے مطابق پاکستانی بینکوں کی کارکردگی ماضی کے مقابلے میں بہتر رہی۔ مثبت آؤٹ لک اس بات کی نشاندہی ہے کہ معیشت میں کچھ استحکام آیا۔ رواں مالی سال پاکستانی معاشی نمو 3% رہنے کی توقع۔ گزشتہ مالی سال پاکستانی معاشی نمو 2.50% رہی تھی۔ پاکستانی معیشت سست مگر بحالی کی راہ پر گامزن ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے 1 لاکھ ہنرمند نوجوانوں کی ٹریننگ اور ملازمت کا ٹارگٹ دے دیا۔ مریم نواز کی ہنرمند نوجوانوں کو ترجیحی بنیادوں پر کاروبار کارڈ اور کاروبار فائنانس لون دینے کی ہدایت۔ ہنرمند افرادی قوت بیرون ملک بھیجنے کے لیے جامع پلان طلب۔ مریم نواز نے کہا ہے کہ ہنرمند نوجوان پاکستان کا آج اور کل ہیں۔ نوجوانوں کو ترقی کے سفر میں شامل کرنے کے لیے ٹریننگ اور جاب مارکیٹ مہیا کریں گے۔ کسی فوجی اہلکار کے کام میں رکنا ڈالنے کا جرم انسداد دہشت گردی ایکٹ کے تحت آتا ہے۔ 9 مئی واقعات میں دوسرا جرم آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت ہے۔ FBI کیس میں بنیادی حقوق کا سوال تو آیا ہے۔ ہم مرکزی فیصلے سے اتفاق بھی کر لیں تو اپنی رائے الگ سے دے سکتے ہیں۔ جسٹس جمال مدوخیل کے سویلینس کے ٹرائل کا عدم قرار دینے کے خلاف کیس کی سماعت میں ریمارکس۔ وکیل خواجہ حارث نے دلائل دیے کہ 9 مئی کے واقعات میں انسداد دہشت گردی کا کوئی جرم نہیں تھا۔ جسٹس محمد علی مظہر نے کہا کہ آرمی ایکٹ تو خصوصی طور پر افواج پاکستان کے ممبران کے لیے ہے، نیائنی بینچ ہے،
کوئی ہائی کورٹ نہیں کہ دائرہ سماعت محدود ہوگا۔ جسٹس امین الدین خان نے کہا ہے کہ نیا آئینی بینچ مقدمہ سن رہا ہے، تمام میرٹس زیر بحث آ سکتے ہیں۔ دوسری طرف کے وکلا نے کہا کہ انٹرا کورٹ اپیل کا دائرہ محدود ہے، کیس کی سماعت آج پھر ہوگی۔ آزاد کشمیر وادی نیلم میں وقفے سے بارش اور برف باری۔ کوئٹہ، نوشکی، یوب میں بارش سے موسم سرد۔ خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں بھی بادل برسے، سردی کی شدت میں اضافہ۔ شگر میں بارش اور برف باری کا سلسلہ جاری، بالائی اور پہاڑی علاقوں میں لینڈ سلائیڈنگ کا خطرہ بڑھ گیا۔